बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। बहुत कम ऐसा होता है कि मैं कहता हूं कि वीलॉग आपने मिस नहीं करना है, इसको मुकम्मल देखना है। बहुत एक्सक्लूसिव कुछ डिटेल्स हैं जिसमें फैसल वाडा साहब की हवाले से खबर कि उनकी इमरान खान साहब से जेल में मुलाकात करवाई गई है, फैसल वाडा साहब की। ठीक है। इसके अलावा बुशरा बीबी साहिबा की इमरान खान साहब से मुलाकात के हवाले से उसकी कुछ तफसील बतानी है। दीगर कुछ अहम खबरें हैं कि एम आई और आई एस आई को इन्वॉल्व किया गया है इमरान खान साहब के हवाले से, और क्या ये बेहतर मूव होगी, क्योंकि ये जो केसेस हैं ये मजीद 8 नए मुकदमा डाले गए हैं और उसकी कोई जीआईटी तश्कील दी गई है। उस मूव के हवाले से भी मैंने आपको बताना है। इसके अलावा रेंजर्स की गाड़ी, या उसके हवाले से भी एफ आई आर दर्ज होगी। जो रेंजर्स के 3 एहलकार गाड़ी के नीचे आके शहीद हुए थे, जिनसे मुतलिक काफ़ी खबरें कि इसका पीटीआई से कोई ताल्लुक नहीं था, लेकिन वो चीज़ों को ऐसे जोड़ना है। निहायत इन्फॉर्मेटिव व्लॉग, इसको मिस नहीं करना। तफसील में जाता हूँ और जाने से पहले रिक्वेस्ट के चैनल देखना तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, ताकि मेरा और आपका ये राब्ता रहे। सबसे पहले आपको पता है जी, दो ही इस वक्त हदफ हैं। एक तो इमरान खान साहब की फैमिली, जी हाँ, जो कि कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हो रही या मसलियत का शिकार नहीं हो रही, और बल्कि मसलियत पे यकीन ही नहीं रखती। और कल जैसे कि आपने बैरिस्टर गौहर साहब का देख लिया ना, वो जेल से बाहर आए, इमरान खान साहब से मुलाकात की सिर्फ उन्हें इजाज़त थी। जब वो बाहर आए तो मुलाकात के बाद जो उन्होंने गुफ्तगू की, उससे पता चला था कि ये इमरान खान साहब की गुफ्तगू नहीं बता रहे। इमरान खान साहब के मिजाज के मुताबिक वो गुफ्तगू है ही नहीं। पीटीआई की एक मक्खी भी मर जाए ना, तो इमरान खान साहब का रद्दमल बहुत सख्त आता है। यहाँ तो 12 शहादतें और डेड बॉडीज वाली बात थी, तो मजम्मत मजम्मत वाली बात कैसे कर सकते? तो समझ में आ रही थी कि किस लिए बैरिस्टर गौहर साहब को इजाज़त मिली थी। उन्होंने पूरा फिल्टर लगा के ना एक होम्योपैथिक सा रद्दमल सामने लेके आया ना। तो यही वजह थी कि कल अब ना बुशरा बीबी को मुलाकात की इजाज़त है, ना अलीमा खान साहबा को मुलाकात की इजाज़त है। कल 5 घंटे इमरान खान साहब की बहनें अडयाला जेल के बाहर रहीं, लेकिन उनकी इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं करा गई, सिर्फ बैरिस्टर गौहर की मुलाकात करा गई। तो रियासत को बहुत सी चीज़ों के एहतियात का सामना है। और आज भी वो बाहर खड़ी रहीं, मुलाकात करने की उनको इजाज़त नहीं दी गई। तो फिर उन्होंने अदालत से रुजू किया जी। और अदालत से जब रुजू किया तो ज़ाहिर बात है इमरान खान साहब के रद्दमल से बचना है, इसलिए कोई बात ना हो जाए, कोई डिले करना चाहते हैं। अदालत में तीनों बहनें अलीमा खान, उज़्मा खान और नौरीन नियाज़ी साहिबा ने दरख्वास्त दी है कि 10 रोज़ से हमारे भाई से मुलाकात नहीं कराएगी। तो अदालत ने सुप्रीटेंडेंट जेल को नोटिस जारी किया और कहा है आज ही जवाब जमा कराएं। एटीसी जज रावलपिंडी, क्योंकि उन्हीं से जुडिशल वो गए थे। तो इससे पहले वो पिंडी कंपनी, कराची कंपनी के जो थाने में एफआईआर थी ना, जिसमें इमरान खान साहब रिमांड के ऊपर थे, उनको भी कई बार उन्होंने कहा था, लेकिन मुलाकात नहीं करवाई गई। तो मुझे नहीं लगता जज साहब की बात माने, क्योंकि आजकल ये सेशन जज की क्या औकात है। ये तो आपको और मुझे बहुत अच्छे से अंदाजा है। फिर इनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ही जाना पड़ेगा। मैं हूँ ज़रा असल इस पॉइंट्स के ऊपर, बुशरा बीबी की मुलाकात के हवाले से। तो असल खबर ये कि बुशरा बीबी साहबा को 190 मिलियन पाउंड केस में ना एहतसाब अदालत के जज ने आज बुलाया। उन्हें हर सूरत हाजिरी यकीनी बनानी है, वरना उनको इख्तियारी कर दिया जाएगा। तो कल जज ने वकील भी थे, उन्होंने भी यकीन दहानी कराई थी कि जी बुशरा बीबी साहबा आज पेश हो जाएंगी, आज पेश हो जाएंगी या कल पेश हो जाएंगी, या 25 तारीख को दी गई थी। तो बहरहाल अब जब मामला 5 तारीख दी गई थी, अब जब मामला ये है कि वो आज पेशावर हाई कोर्ट गई हैं बुशरा बीबी साहबा। उन्हें 24 नवंबर तक के लिए उनको राहदारी जमानत मिल गई है। यानी किसी भी मुकदमे में बुशरा बीबी साहबा को पूरे पाकिस्तान में कोई गिरफ्तार नहीं कर सकता 24 नवंबर तक। ठीक है। और पेशावर हाई कोर्ट की तरफ से उनको 23 दिसंबर तक राहदारी जमानत मिली है। तो 24 नवंबर के कुछ मुकदमात भी उनके ऊपर इस दौरान हो चुके, तो ज़ाहिर है सबका एक कवर उन्होंने लेना ही लेना है। फिर वो अडयाला में पेश भी हो सकती हैं और अडयाला में मुलाकात भी कर सकती हैं। पॉसिबल आज जुमरात का मुलाकात का दिन है, आज उनकी मुलाकात हो जाए। और दूसरी बात यह है कि अब इमरान खान साहब से मुलाकात जब वो दरपेश होंगी तो इमरान खान से मुलाकात होगी। अगर वो इमरान खान से मुलाकात का टाइम मिला तो बहुत सी चीज़ें वो इमरान खान साहब के सामने तफसील से भी आगाह करेंगी, और बहुत सी चीज़ें इमरान खान साहब से मुलाकात के बाद बाहर भी आ सकती है। तो ये कभी इम्कान पैदा होगा कि बुशरा बीबी साहबा की इमरान खान साहब से मुलाकात होनी ही होनी है, या आज की तारीख में हो जाएगी या कल सुबह हो जाएगी, होनी ही होनी है मुलाकात। ठीक है, चीज़ें मजीद खुलकर सामने आ जाएंगी। इमरान खान साहब के मुकदमात में जी 8 मुकदमात है जी, और 24 नवंबर के हवाले से उस पर जेआईटी तश्कील दे दी गई। ज़राइका की रिपोर्ट हमें प्लेस की गई है, ये खबर हमें प्लेस की गई है। उसमें जेआईटी तश्कील दे दी गई है, और जिसमें आईएसआई, एमआई, एफआई और पुलिस के नुमाइंदा शामिल होंगे। मेरा ख्याल है कि पहले मुकदमात हैं जिसमें बाकायदा तौर पर, पीछे तो आईएसआई और एमआई चल ही रही हो, वो तो इट्स अनदर थिंग था, वो तो अलहदा चल रही है, मगर सामने आके आईएसआई और एमआई को यूँ शामिल किया गया है और ज़राए से ये खबर रिपोर्ट हुई है। और बड़ी बात है, क्योंकि थाना खन्ना, थाना तरनौल, थाना संगजानी, थाना गोलड़ा, थाना कौसार के मुकदमात हैं, और थाना सेक्रेटेरिएट और कराची कंपनी के।
GIT تمام گواہان کے بیانات قلم بند کرائے گی. سر بھائی کہتے ہیں کوئی DIG رینک کا پولیس کا افسر کرے گا. یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے، اور میرا خیال ہے کہ ریاست عمران خان صاحب کے خلاف ایک قدم اور آگے بڑھتی ہوئی نظر آئی ہے، لیکن یہ غلط فیصلہ مجھے ایسا لگتا ہے. پہلی اچھی خاصی پولرائزیشن ہوئی ہے، اور اچھے خاصے معاملات جو ہیں وہ آؤٹ آف کنٹرول ہیں، اور اشاروں کنایوں میں باتیں اتنی زیادہ ہو چکی ہیں. اور اگر اس GIT کی فائنڈنگز میں سے کوئی چیز ڈفرینٹ ٹائپ کی نکل آئی، مزید اس نریٹو میں پاکستان تحریک انصاف کی کوئی مضبوطی حاصل ہوگی. کرتے رہتے آپ نے عمران خان صاحب کو اندر رکھنا ہے، FIR دیتے رہتے ہیں. اس GIT پہ نہ کسی کو یقین ہے، نہ اس GIT کی فائنڈنگ پہ کسی کو یقین ہے. پبلک تو ان سب چیزوں کو مانتی ہی نہیں ہے. وہ تو سوال ہی پیدا ہوتا ہے، وہ کوئی سپریم جوڈیشل کمیشن کوئی اگر بن جائے تو پبلک اس کو کہے کہ جناب ہاں یہ دودھ حاصل بھی ہے، تھوڑی سمجھ میں بھی آ رہی ہے. ان GITs کو ان کو پہلے ہی پتہ ہے ریاست ان کے خلاف ہے، ان کو پہلے پتہ حکومت ان کے خلاف ہے، انہیں پہلے پتہ ان کے جو عمران خان ہے جتنے بھی بندے ہیں ان کے جو FIR ہیں وہ ساری جھوٹی ہیں. تو بھائی آپ ہی FIR دے کے آپ ہی GIT بنا کے کیا کر لیں گے؟ تو مزید کوئی نفرت اور کڑواہٹ ہی بڑھے گی، اس سے مجھے نہیں لگتا. آپ نے اندر رکھنا ہے بندہ رکھیں، اور کئی ہے وہ کمبل چوری وغیرہ وغیرہ ان کا ڈالے. GIT پہ MI اور ISI کے بندوں کو ڈالنا میں کم از کم سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی ہی ایک نیگیٹو، مزید نیگیٹیوٹی پھیلے گی ایٹماسفیئر میں. مجھے اس کے علاوہ کچھ بھی نظر نہیں آتا. فیاض الحسن چوہان صاحب وہ دعویٰ کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ایک اہم ترین شخصیت کا کہہ کے، بیسیکلی وہ فیصل واڈا صاحب کے متعلق کی بات کر رہے ہیں، کیونکہ ہیں تو دونوں ایک ہی لائن کے نا. تو وہ بیسیکلی فیصل واڈا صاحب سے متعلق بات کریں. وہ کہتے ہیں اہم شخصیت جیل میں عمران خان صاحب سے ملاقات کی ہے، ایک اہم ترین شخصیت نے، اور اس نے عمران خان صاحب کو جیل میں جا کے بتایا کہ عمران خان صاحب آپ کی جان کو خطرہ ہے. تو ڈیفینیٹلی فیصل واڈا صاحب ہی ہے نا. تو فیصل واڈا صاحب ہی TV پر آج کل کلیم کر رہے ہیں نا کہ عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے. عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ علی امین گنڈا پور سے ہے، عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ بشرا بی بی سے ہے. ہم عمران خان صاحب کو مرنے نہیں دیں گے، ہم سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، ایسا نہیں کریں گے. تو فیاض الحسن چوہان صاحب کے متعلق عمران خان صاحب نے فیصل واڈا صاحب کو کی بات کو سنا ہے اور رد نہیں کیا، تحمل سے سنا ہے. مطلب فیصل واڈا صاحب کو اڈیالہ بھیجا گیا ہے، ٹھیک ہے. اور اس سے پہلے کہ یہ خبر کسی اور ذرائع سے سامنے آ جاتی تو اس خبر کو پھوڑا بھی فیاض الحسن چوہان کے ذریعے ہی ہے کہ بھائی اس سے پہلے کہ باہر آ جائے کہ فیصل واڈا گئے تو وہ ہو جائے. تو اب مجھے یہ بتا دیں، عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ یہ کہنے کے لیے فیصل واڈا صاحب گئے ہیں؟ فیصل واڈا کی اس بات پہ بھی کوئی یقین کرے گا کہ ہو بھی خطرہ تو ہے ڈیفینیٹلی، لیکن فیصل واڈا صاحب صرف یہ کرنے گئے نہیں. اصل میرا مدعا یہ ہے کہ سنجیدگی کتنی ہے. یہ کہ عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ ہو یہ باور کرانے کے لیے گئے، نو نہیں. سنجیدگی کتنی ہے، پیچھے کیا ہے، کون ہے جس نے فیصل واڈا صاحب کو بھیجا؟ تو ظاہری بات ہے فیصل واڈا کے پیچھے جو کچھ ہے تو وہ نان سیریس آدمی تو نہیں ہے نا، باقاعدہ پیغام رسانی کے لیے بھیجا گیا فیصل واڈا صاحب کو. تو کس کی جانب سے ہوئی ہے مجھے اور آپ کو اس کا میرا خیال بہتر اندازہ ہے. تو اگر فیصل واڈا کو بھیجا تو اس کا مطلب ہے پیغام رسانی بھی تھوڑی سنجیدہ نوعیت کی ہی ہے. اور ویسے بھی کل فیصل واڈا صاحب نے کہا تھا عمران خان صاحب کی جان کو لالے پڑے ہوئے، میں اس لیے بلاول بھٹو سے ملا ہوں، میں نے اب اس کے بعد مولانا فضل الرحمان سے بھی ملاقات کرنی ہے، اس بار حکومت نہیں ریاست روکے گی عمران خان صاحب کے اوپر کسی قسم کا کوئی حملہ ہوا. سمجھ آ رہی ہے اپنی ساری سے؟ جی ہاں، سمجھ آئے کہ یہ کیسی باتیں ہو رہی ہیں. تو میرے پاس بھی ہے ایسی خبر، اہم شخصیات کی ملاقات ہوئی. فیصل واڈا صاحب کے درد اور تکلیف کو دیکھتے ہوئے نا فیاض الحسن چوہان صاحب کی بات کے منہ سے جو نکلا ہے وہ ڈیفینیٹلی ایسے نہیں نکلا. ان کو کہا گیا کہ آپ بتا دیں کہ اس سے پہلے کہ کوئی اور ذریعہ بتا دے کہ فیصل واڈا عمران خان صاحب سے ملنے گئے ہیں. اچھی بات ہے، پیغام رسانی صحیح، کچھ بھی صحیح. فیصل واڈا کسی کام تو آئے کم از کم. آج تک ایک ٹکے کا انہوں نے کوئی کام نہیں کیا سوائے باتیں کرنے کے لیے، پولرائزیشن بڑھانے کے لیے، نفرت ادارے کے خلاف بڑھانے کے لیے، ادارے اور عوام کے درمیان تقسیم پیدا کرنے کے لیے، ادارے اور عوام کو ایک دوسرے سے دور کرنے کے لیے. فیصل واڈا اگر گئے ہیں تو کوئی کام تو کر لیں پاکستان کے لیے. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ اگر وہ کام کرنے تو زیادہ بہتر ہے. ہاں ادھر عامر سعید عباسی ہیں ہمارے اسلام آباد کے بیورو چیف ہیں، وہ رپورٹ کریں کہ اسلام آباد میں جو رینجرز اہلکار ہیں نا ان کی گاڑی کو حادثہ جو ہوا اس کا مقدمہ بھی عمران خان صاحب کے خلاف درج کر دیا گیا. FIR سامنے نہیں آئی مگر یہ کہا ہے. لیکن اعزاز سید صاحب کے مطابق ایجنسیوں نے کنفرم کیا اس گھر میں جا کے، وہ جو لڑکا ہاشم ہے جس کی گاڑی کے نیچے آ کے 3 رینجرز اہلکار شہید ہوئے تھے، تو ایجنسیوں نے بھی کنفرم کیا کہ ان کا تعلق PTI سے نہیں ہے. وہ لڑکا ایک بیوروکریٹ کا پوتا ہے اور شاید خان عباسی کا ریلیٹو ہے، اس کا دور دور تک PTI سے کوئی تعلق نہیں.
لیکن جان بوجھ کے منڈ رہے ہیں یہ اسی طرح ہے جس طرح بلوچستان میں عمران خان صاحب نے ایک وکیل کو مار دیا تھا اور ایف آئی آر درج ہو گئی تھی. عمران خان صاحب بلوچستان میں ہی نہیں تھے. آپ یہ بھی ڈال کے دیکھ لیں وہ یار کتنا مذاق اڑوانا ہے آپ لوگوں نے اپنا. سم پتہ نہیں کیوں عقل نہیں آ رہی یار. بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ کے بات ہونی ہے, مسالے سے بات ہونی ہے, مفاہمت سے بات ہونی ہے. اتنا ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے, اتنا ناقابل اعتبار یہ ماحول ہوا ہوا ہے نا کہ آپ کی ان باتوں سے مزید کر رہے ہیں. کیا کر رہے ہیں؟ کتنا عرصہ اقتدار ہو جائے گا؟ آنا تو آپ کو ٹیبل پہ ہی ہے سر, اور برباد کر کے پاکستان کو آ جائے, آنا ٹیبل پہ ہی ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.